हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर अपोजिशन की कोशिशें तेज। अपोजिशन कायदीन की शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर बड़ी बैठक। आसिफ जरदारी की वफ्द के साथ शहबाज शरीफ और फजलुर रहमान से मुलाकात। मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ में भी मुलाकात हुई। शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज पीपल्स पार्टी से होने वाली मुलाकात पर एतमाद न लिया। दोनों रहनुमाओं में तहरीक अदम एतमाद समेत हुकूमत मुखालिफ उमूर पर गौर किया गया। मौलाना फजलुर रहमान की चौधरी बरादरान से मुलाकात। चौधरी परवेज इलाही ने मौलाना फजलुर रहमान का इस्तकबाल किया। मौलाना फजलुर रहमान ने चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की। मुलाकात में तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत। फजलुर रहमान की चौधरी बरादरान को तहरीक अदम एतमाद पर साथ देने की दरखास्त। आपने सियासी महाज खूब गर्म कर दिया। चौधरी शुजात का मुकालमा, तहरीक को अंजाम तक पहुंचाएंगे। फजलुर रहमान का जवाब। आसिफ जरदारी ने चौधरी बरादरान को आज इशाइये पर मदऊ कर लिया। साबिक सदर और चौधरी परवेज इलाही की बिलावल हाउस में मुलाकात होगी। विफाकी वज़रा मोनिस इलाही, तारिक बशीर चीमा भी मुलाकात में शरीक होंगे। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत होगी। आसिफ जरदारी ने चौधरी बरादरान से हुकूमत मुखालिफ अदम एतमाद की तहरीक में ताउन मांगा था। पार्टी ने फैसलों का इख्तियार परवेज इलाही को दिया हुआ है। अपोजिशन के सीनियर रहनुमाओं का पहले वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का मशवरा। आसिफ जरदारी, बिलावल, JUI क़यादत और शहबाज शरीफ की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI का नंबर गेम पर इजहार इत्मीनान। आसिफ जरदारी बोले, बराह रास्त इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। स्पीकर या वज़ीर आला को फोकस किया तो वज़ीर आज़म को वक्त मिल जाएगा। नायब सदर पीपल्स पार्टी सेनेटर शेरी रहमान का अवामी मार्च की तफसीलात का ऐलान। कहती है, अवामी मार्च से मुआशी तबाही की वजह बनने वाले इमरान खान से छुटकारा दिलाना है। ये मार्च पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ है। नया पाकिस्तान बनाने वालों ने महंगा पाकिस्तान बना दिया। गरीब को 2 वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं। पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च पुरअमन होगा। मार्च 35 शहरों से गुजरेगा। तकलीफ में है, ये तो इनकी बदौलत है। इनको पकड़ना चाहिए, इनसे इनकी खबर लेनी चाहिए। तो ये बौखलाहट का ही बहन शिकार है। ये बौखलाहट ही है जो इनके चेहरों पर है। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की अवाम इमरान खान से निजात हासिल करने में कामयाब होगी। अवाम ने तो इस शख्स को मुस्तरद कर दिया है। आप जिससे भी जाके ये माइक ले जाके पूछेंगे और दिल पे हाथ रख के खुद भी बताएंगे तो आपको पता है कि इमरान खान को पाकिस्तान, बहुत बड़ी आबादी पाकिस्तान की रिजेक्ट कर चुकी है। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी बोली, मुल्की हालात संगीन और पेचीदा हो चुके हैं। हुकूमती पॉलिसी से हर तबका परेशान है। इमरान खान ने अवाम को सब्ज बाग दिखाए। आज इनको वोट देने वाला अपना अंगूठा काटना चाहता है। हुकूमत अवाम को मुसलसल दीवार से लगा रही है। पाकिस्तान सिर्फ इमरान खान का नहीं, सबका है। कराची से इस्लामाबाद की जानिब रुख कर रहे हैं। इमरान खान को मुल्क से मजीद खेलने नहीं देंगे। वज़ीर आज़म ने वाज़े किया था कि देखिए, हम कतई तौर के ऊपर किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनना चाहते, ना ही हमारी ये पॉलिसी होगी। अफगानिस्तान के लोगों की फिक्र करें। वहाँ पे इस वक्त जो बहरान है, ग़ज़ाई बहरान है, उस वक्त एक मुआशी बहरान है, उसको सहारा देने की ज़रूरत है। पहले जो है वो पापड़ वाले, फलूदे वाले आसिफ अली जरदारी ने अंदर जाना है, या मकसूद चपड़ासी और मसरूर अनवर वाले शहबाज शरीफ ने पहले अंदर जाना है, जिसकी हमारी CEC का भी ये आज मुतालबा है। और ये हम मीडिया के सामने फवाद साहब ने भी रखा कि इनकी डे टू डे हेयरिंग होनी चाहिए। पाकिस्तान में करप्शन की 2 तस्वीर शहबाज शरीफ और जरदारी हैं। इनमें तय हुआ कि अदम एतमाद के लिए कितने कितने पैसे लगाएंगे। हमारे 3 MNAs को अदम एतमाद के लिए पैसों की ऑफर की गई। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की CEC मीटिंग के बाद मीडिया से गुफ्तगू।
فاروق حبیب بولے آصف زرداری اور شہباز شریف کے کیسز کی روزانہ سماعت ہونی چاہیے، ملازمین کی اکاؤنٹس میں آنے والے اربوں روپے کا حساب انہیں دینا پڑے گا۔ 18 فروری کو جو پاکستان کی عوام کو غلام بنانے اور میڈیا کو غلام بنانے ایک ڈرکونین امینڈمنٹس کی گئی پیکا لا کے اندر، جس میں سزا کی تعریف کے جرم کی تعریف کے بغیر 5 سال قید، فوجداری مقدمہ، نان بیلیبل وارنٹ، میجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر، کہ جو ان نالائقوں پہ نااہلوں پہ تنقید کرے گا ان لوٹ مار چور ٹولے کے اوپر، اس کو 5 سال بغیر اجازت کے، بغیر ٹرائل کے FIA یا پولیس گرفتار کر لے گی۔ نون لیگ کا پیکا آرڈیننس کو چیلنج کرنے کا فیصلہ، ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں جو نااہلوں پر تنقید کرے گا اسے 5 سال کے لیے گرفتار کر لیا جائے گا۔ آرڈیننس میں عدلیہ کو تابع بنانے کی کوشش کی گئی۔ پیکا آرڈیننس سب سے پہلے عمران خان پر نافذ ہونا چاہیے۔ آپ نے اپنے سیاسی مخالفین کو نیب کی چکیوں میں ڈالا۔ کرائے کے ترجمانوں کی چیخیں سنائی دے رہی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا قانون کی دفعہ 20 کے تحت گرفتاریوں سے روک دیا۔ ترمیم کے خلاف درخواست پر اٹارنی جنرل کو معاونت کے لیے نوٹس جاری۔ پیکا قانون کی دفعہ 20 کے تحت گرفتاری ہوئی تو DG FIA ذمہ دار ہوں گے۔ SOPs کے مطابق دفعہ 20 کے تحت کسی شکایت پر گرفتاری نہ کی جائے۔ دنیا بھر میں ہتک عزت کو جرم سے الگ کیا جا رہا ہے، عدالت کے ریمارکس۔ ATC اسلام آباد نے صحافی محسن بیگ کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ تھانے میں ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی، مقدمے میں صرف پسٹل کا ذکر ہے، اب ویڈیو کا بہانہ بنایا جا رہا ہے۔ جس باکس کا کہہ رہے ہیں وہ باکس پولیس اٹھا کر لے جا چکی، 100 میٹر دوری پر جائے وقوع ہے، ابھی تک کہہ رہے ہیں ویڈیو قبضے میں لینی ہے۔ ملزم وکلاء کا موقف۔ وزیراعظم عمران خان کا وفد کے ساتھ 2 روزہ سرکاری دورہ روسی صدر، وزیراعظم اور ڈیپٹی وزیراعظم سے ملاقاتیں شیڈیول۔ عمران خان اسلامک سینٹر ماسکو کا دورہ اور گرینڈ مفتی سے ملاقات کریں گے۔ وزیراعظم روس کی کاروباری شخصیات سے بھی ملیں گے۔ عمران خان 24 فروری کو وطن واپس آئیں گے۔ وزیراعظم کی زیر صدارت PTI پنجاب پارلیمانی بورڈ کا اجلاس، مرکزی اور پنجاب کی سینئر قیادت کی شرکت۔ اجلاس میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر بات چیت ہوئی۔ پنجاب بلدیاتی انتخابات میں ٹکٹس کی تقسیم کے امور پر مشاورت ہوئی۔ بڑے شہروں کی میئرز کے حوالے سے تجاویز زیر غور آئیں۔ الیکشن کمیشن کا ضابطہ اخلاق میں تبدیلی پر حکومت اور اپوزیشن سے رابطے کا فیصلہ۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اہم اجلاس میں اپوزیشن قائدین کو خط لکھنے پر اتفاق۔ سیاسی جماعتوں کو بلا کر حکومتی آرڈیننس پر رائے طلب کی جائے گی۔ مشاورت کے بعد الیکشن کمیشن اگلا لاہ عمل طے کرے گا۔ الیکشن کمیشن حکومت کو بھی نئے آرڈیننس پر تحفظات سے آگاہ کرے گا۔ یورپی یونین کے نمائندہ خصوصی برائے انسانی حقوق کی GHQ آمد۔ آرمی چیف سے نمائندہ خصوصی یورپی یونین کی ملاقات۔ علاقائی سیکیورٹی صورتحال، افغان صورتحال اور سفارتی تعلقات پر بات چیت ہوئی۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان یورپی یونین کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔
یورپی یونین سے باہمی مفاد پر مبنی کثیر الجہتی تعلقات کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اور سینیٹر رحمان ملک 70 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ مرحوم اسلام آباد کے نجی اسپتال میں کرونا کے باعث زیر علاج تھے۔ انہیں پھیپھڑوں کا عارضہ بھی لاحق تھا۔ سیاسی رہنماؤں کی تعزیت کے لیے رحمان ملک کے گھر آمد جاری۔ مرحوم کی نماز جنازہ جمعرات کو اسلام آباد میں ادا ہوگی۔ صدر، وزیر اعظم آصف زرداری، بلاول بھٹو سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں کا بھی رحمان ملک کے انتقال پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ کیپٹل ٹی وی کی انتظامیہ اور ٹیم کی جانب سے سینیٹر رحمان ملک کے انتقال پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ احمد ریاض شیخ اور شبینہ ریاض شیخ کا بھی رحمان ملک کے انتقال پر مرحوم کی فیملی سے اظہار افسوس۔ احمد ریاض شیخ کہتے ہیں رحمان ملک ایک منجھے ہوئے سیاستدان کے طور پر جانے جاتے تھے۔ ان کی وفات سے سیاست میں ایک خلا پیدا ہو گیا ہے۔ شبینہ ریاض بولی مرحوم رحمان ملک کی فیملی کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ چیئرمین نیب کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس، 20 انکوائریز کی منظوری دے دی گئی۔ سابق ڈائریکٹر پاکستان ریلویز محمد اشفاق خان، نووا سٹی ڈیولپرز شراکت دار اور ڈائریکٹرز کے خلاف انکوائری کی منظوری دی گئی۔ میسرز لائف سٹائل ڈیولپمنٹ SMC پرائیویٹ لمیٹڈ، ڈیپٹی رینجر محکمہ جنگلات خیبر پختونخوا شوکت حسین اور دیگر کے خلاف انکوائری کی منظوری دی گئی۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے نورووا سپورٹس سٹی کمپلیکس ریفرنس میں نون لیگی رہنما احسن اقبال کی بریت کی درخواست مسترد کر دی۔ جج سید اصغر علی نے بریت کی درخواست پر محفوظ شدہ فیصلہ سنایا۔ احسن اقبال نے بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، شاہد رفیع، طاہر بشارت چیمہ کے خلاف لوڈیرو پاور پلانٹ ریفرنس خارج۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج محمد بشیر نے بریت کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے ریفرنس خارج کر دیا۔ ریفرنس میں مجموعی طور پر 10 ملزمان نامزد کیے گئے تھے۔ 2 ملزمان پہلے ہی بری ہو چکے، ایک ملزم انتقال کر گیا تھا۔ لڑکی سے زیادتی کیس میں ٹک ٹاکر نبیل عرف بھولا ریکارڈ کی 5 مارچ تک عبوری ضمانت منظور۔ سیشنز کورٹ لاہور نے پولیس کو ملزم کی گرفتاری سے روک دیا۔ ایڈیشنل سیشنز جج نے ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ تھانہ غالب مارکیٹ میں ملزم بھولا ریکارڈ کے خلاف مقدمہ درج ہے۔